السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہندوستان پاکستان کی جنگ کے بعد جو بات چیت کا سلسلہ ہے وہ آج شروع ہونے والا ہے اور اصل کہانی یہی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس سے پہلے امریکہ کا جو بیان تھا وہ یہ تھا کہ ہم پاکستان ہندوستان کی جنگ میں فریق نہیں بنیں گے اسی طرح تقریباً آدھی دنیا بالکل خاموش تھی پاکستان کے ساتھ صرف دو یا تین ملک تھے جنہوں نے باضابطہ حمایت کا اعلان کیا ترکی چائنا اس کے علاوہ دیگر جتنے ممالک تھے وہ مخمسے کا شکار تھے یا ہندوستان کی ایک بہت بڑی آبادی ہونے کی وجہ سے ان کے ساتھ اپنے کاروباری روابط بڑھانے کے لیے وہاں کے دورے کر رہے تھے اور اپنی ڈیلیں شیلیں مارنے کے چکروں میں در پردہ ہندوستان کے سپورٹر تھے اور وہ پاکستان سے بار بار کہہ رہے تھے کہ آپ جناب کوئی ایسی بات کریں جس کی وجہ سے یہ معاملہ رک جائے یا آپ تسلیم کر لیں آپ پر جو اٹیک ہوا ہے کوئی بات نہیں اور آئندہ انڈیا ایسا اٹیک نہیں کرے گا ہم اس طرح بات چیت کرا کرا دیتے ہیں آپ کے معاملے حل کرا دیتے ہیں لیکن پاکستان نے کسی کی بات نہیں سنی بلکہ امریکہ کی بات بھی نہیں سنی اور انہوں نے واضح الفاظ میں یہ کہا کہ ہم اس کا جواب ہر حال میں دیں گے آج ٹیبل ٹاک ڈے ہے اور ٹیبل ٹاک ڈے میں بہت ساری چیزیں سامنے آنی جو آئیں گی اور اس پر غور کرنا بہت ضروری ہے یہ اصل کہانی اب شروع ہوتی ہے جب یہ تمام معاملے ہو رہے تھے لڑائی جاری تھی تو کسی کو یہ یقین نہیں تھا کہ پاکستان کی جو افواج ہے یا پاکستانی کو اس طرح یکجا ہو کے اس کا جواب دے گی اور ہندوستان کو چاروں شانے چت کر دے گی اور جب ہندوستان کو رگڑا لگنا شروع ہوا تو سب ایکٹیو ہو گئے کہ یہ کیا ہو گیا یہ تو بہت برا ہو گیا ایک بہت بڑی اکانومی جو کاروبار لوگ جو ہندوستان سے کرتے ہیں جو وہ جو کرنے کی امید رکھتے ہیں آپ کو پتہ ہے پچھلے کچھ عرصے سے بہت ساری چیزیں چائنا سے اٹھا لی گئی جس طرح آئی فون نہیں بان رہے ہو چائنا میں اسی طرح وہ انڈیا سے منگوانے کی باتیں چل رہی ہیں بلکہ بہت سارے آئی فون میڈ ان انڈیا کے گئے بھی ہیں آپ کو پتہ ہے کس ملک میں گئے ہیں دوسری بات رشیا کی یوکرین کے ساتھ جو لڑائی ہے اس لڑائی کے دوران سسکتا یوکرین جو ہے اس کو باضابطہ یہ کہا گیا کہ آپ ہمارے سے قیمتی معدنیات کی ڈیل کریں گے تو ہم آپ کی امداد کریں گے تو اب جو آج کا دن ہے اس میں انڈیا امریکہ یا دوسرے ممالک کو کیا آفر کرتا ہے اور یہ آفر اسی بات پہ ہوگی جس پر پاکستان کو نقصان ہو سکتا ہے جس کے لیے ہوشیار رہنا پڑے گا اور اپنی تمام تر آنکھ کان ناک کھول کے آپ کو وہاں پہ جانا پڑے گا کہ بات کس طرح کرنی ہے یہ نہ ہو کہ آپ کسی ایسی کاروباری ڈیل کی شکل میں پاکستان پر کوئی دیگر معاملے پڑ جائیں کہ آپ نے یہ کیا کر دیا وہ کر دیا اور سب سے بڑی اہم بات ہر مرتبہ یہ معاملہ جب ہوتا ہے پاکستان ہندوستان کی لڑائی اور جس میں جو ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جاتے ہیں وہ کشمیروں پہ توڑے جاتے ہیں آپ کو پتہ ہے کہ تقریباً ستر اسی سال سے کشمیریوں کے جو ساتھ ظلم و ستم ہو رہا ہے اور وہاں پہ افواج بیٹھی ہے وہاں پہ اسی حالت میں جب تھوڑا سا امن کا ماحول بنتا ہے تو دلی سے اور دوسرے علاقوں سے لوگ گرمیوں میں جناب انجوائے کرنے جاتے ہیں مقبوضہ کشمیر تو کون سی قوم ہے وہ جو برداشت کرے گی کہ ان کے بچوں کو مارنے والے یہاں پہ آ کے ٹک ٹاک بنا رہے ہیں ویڈیوز بنا رہے ہیں انجوائے کر رہے ہیں تو اس طرح وہاں کے مقامی سطح پہ ہونے والے واقعات کو پاکستان پر تھونپ کر جنگ تھونپنا یہ کون سی جو عقل کی بات ہے یہ سراسر ہندوستان کی حماقت تھی اور کل پھر اسی قسم کی کوئی حماقت ہو تو اس کی گارنٹی پاکستان نہیں دے گا ہندوستان کو مقبوضہ کشمیر میں امن قائم کرنا ہوگا لوگوں کو حقوق دینے ہوں گے وہاں کے لوگوں کو حق کے خود اداری دینا ہوگا اور ان کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنے کی اجازت دینی ہوگی وہاں پہ ایک قسم کا کرفیو ہے وہاں پہ ماشاء اللہ سے بھی بدترین حالات ہیں مقبوضہ کشمیر میں لوگوں کے نسل در نسل کسی ایک عسکریت پسند خاندان کا جو پورا نسل ہے ان پر پابندیاں اور ان کے مستقبل تباہ کر دیے گئے ہیں ان کے مکان جلا دیے گئے ہیں ان کی فصلیں جلا دی جاتی ہیں آ کے سالانہ بنیاد پر وہ کھانے کو مانگ کے کھاتے ہیں اور ترس گئے ہیں وہاں پہ ان پر سفر کی پابندیاں ہیں ان کے خاندانوں پر سفر کی پابندیاں ہیں ان کے نوجوانوں کو مار دیا جاتا ہے بغیر کسی قانونی کاروائی کے تو جب تک یہ ظلم و ستم مقبوضہ کشمیر میں ختم نہیں ہوں گے پہلگام جیسے واقعات بھی ختم نہیں ہوں گے تو امید کرتا ہوں کہ آج کی جو گفتگو ہے جو مذاکرات ہیں ہندوستان کے سامنے ٹیبل ٹاک پہ کسی چیز پہ ہارنا نہیں ہے پاکستانیوں یہ وقت ہے آپ کے پاس کہ آپ نے ہائی لائٹ کر دیا ہے مقبوضہ کشمیر والے معاملات اور کشمیر کے معاملات کو آج فاروق عبداللہ جو وزیر اعلیٰ ہے عمر فاروق عبداللہ جو اس کا بیٹا ہے فاروق عبداللہ کا اس کا بیان ہے باقاعدہ کہ پاکستان نے پوری کامیابی سے ایک مرتبہ پل فلیش پوائنٹ بنا دیا کشمیر کے معاملے کو اور ٹرمپ کے زبان سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ کشمیر کے معاملے کو حل ہونا چاہیے تو یہی موقع ہے یہی وقت ہے آپ نے پیچھے ہر گز نہیں ہٹنا اور ٹیبل پہ گیم ہارنی نہیں ہے جنگ ہارنی نہیں ہے